सुना था कि फरिश्ते जान लेते हैं, खैर छोड़ो, अब तो इंसान लेते हैं। और बहुत तंग आ गया हूँ इस शहर मुनाफिक से मैं। चलो किसी गांव में कच्चा मकान लेते हैं, और जब बख्शिश है तेरे इख्तियार में खुदाया, फिर क्यों ये लोग इम्तिहान लेते हैं। तुझे उजाड़ कर तरस नहीं आया, मेरी माँ मुझे देख के रोती है। उसका आखिरी मैसेज था बात नहीं करनी, उसका आखिरी मैसेज था बात नहीं करनी। मैं तो लिखता रह गया, हुआ क्या हुआ क्या। सब कुछ मिल गया तुमसे प्यार करके, बस कुछ रह गया तो वो तुम ही थे। तुम्हारे बाद कोई शख्स लाजमी नहीं लगा मुझे, तुम्हारे बाद हर शख्स को छोड़ सकता हूं मैं। हम जिंदगी अपनी उजाड़ बैठे, अब हर शख्स से बेजार बैठे। दिन को चैन मिलता है ना रात को सुकून, घुटन सी है दिल में और बेकरार बैठे हैं। वो मुसर्रतें वो चाहतें बिखर गईं, हम खोकर तुझे औजार बैठे हैं। मरने वालों को बचाओ तो अजर मिलता है, तू मेरा हाथ पकड़ और मेरी सांस चला। जो तू मेरा हमदर्द है। वक्त जैसे बनो, जो कदर ना करे ना उसे दोबारा ना मिलो। और मुलाकातों में वक्फा इसलिए जरूरी है कि तुम एक दिन जुदाई के लिए तैयार हो जाओ, और बहुत जल्द ही दुनिया को समझ आने लगते हो। बहुत आसान हो थोड़े बहुत दुश्वार हो जाओ, बला की धूप से आई हूँ मेरा हाल तो देखो, बला की धूप से आई हूँ मेरा हाल तो देखो। बस अब ऐसा करो तुम साया दीवार हो जाओ, पढ़ने के दिन है अभी लिख भी लेना हाल दिल अपना, मगर लिखना तब जब लाए के इजहार हो जाओ। ये कब कहती हूँ मेरे गले का हार हो जाओ, वहीं से लौट जाना तुम जहां बेजार हो। कहते हैं कि हुआ है तुझसे बिछड़ने के बाद ये मालूम, हुआ है तुझसे बिछड़ने के बाद ये मालूम कि तू नहीं था तेरे साथ एक दुनिया। हजार सुख है मेरी जिंदगी में भी, लेकिन बेवजह तुमसे बिछड़ने का रंज है मुझको। यूं तो हर बात भुला दी मैंने लेकिन, यूं तो हर बात भुला दी मैंने, लेकिन भुलाना चेहरा तुम्हारा मुमकिन नहीं। हो आरज़ू तो लौट आना खुद ही, हो आरज़ू तो लौट आना खुद ही, मेरी तरफ से कोई इशारा मुमकिन नहीं है। अब के हम बिछड़े तो शायद कभी ख्वाबों में मिले, जिस तरह सूखे हुए फूल किताबों में मिले। ढूंढ उजड़े हुए लोगों में वफा के मोती, ये खजाने तुझे मुमकिन है खराबों में मिले। तू खुदा है ना मेरा इश्क फरिश्तों जैसा, दोनों इंसान हैं तो क्यों इतने हिजाबों में मिले। तू छोड़ गया तो उसमें तेरी क्या खता, हर कोई मेरा साथ निभा भी नहीं सकता। तुझे मुझसे मोहब्बत क्यों नहीं होती, मेरे रोने पर तेरी आंख नम क्यों नहीं होती, और तकलीफ दर तकलीफ देकर पूछते हो तुम्हारी अजियत कम क्यों नहीं होती। जब आप लड़की से उसके ख्वाब छीनते हैं ना, तो वो अपने ख्वाब ढूंढती है दूसरी आसाइशों में। मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, सिर्फ पड़ती है, या तो सुकून बनकर या दर्द बनकर। वहिश्तान झूठ बोलता है, वो अपने घर का रास्ता तो बोल सकता है, लेकिन मलीहा की कब्र का निशान नहीं। जिससे मोहब्बत की जाए उसकी कब्र पे हाथ उठाना सबसे मुश्किल काम होता है। अब बात तेरी कुन पे है कुछ कर मेरे मौला, अब बात तेरी कुन पे है कुछ कर मेरे मौला, एक शख्स तेरे दर से परेशान गया।
سرے طور ہو سرے حشر ہو، ہمیں انتظار قبول ہے، وہ کبھی ملیں وہ کہیں ملیں، وہ کبھی صحیح وہ کہیں صحیح۔ اسے ایک بار پھر امامہ یاد آئی، اسے ہمیشہ وہی یاد آتی تھی۔ پہلے وہ صرف تنہائی میں یاد آتی تھی، پھر وہ ہجوم میں بھی نظر آنے لگی، اور وہ محبت کو پچھتاوا سمجھتا رہا۔ نہ ہو ان پہ جو میرا بس نہیں، کہ یہ عاشقی ہے ہوس نہیں، میں انہی کا تھا انہی کا ہوں، وہ میرے نہیں تو نہ صحیح۔ روز آ کر وہ سنبھالے مجھ کو، کر کے غیروں کے حوالے مجھ کو، میں تیرے خوابوں کی حقیقت ہوں جانا، اپنی پلکوں میں چھپا لے مجھ کو۔ کر رہے ہیں سب ادب، سب ٹھیک ہے، اور وہ بھی بے سبب، سب ٹھیک ہے۔ پوچھنا تھا واقعی سب ٹھیک تھا، کہہ رہے تھے آپ جب سب ٹھیک۔ تو نہ ہی ملتا تو بہتر تھا، کیونکہ اب تیری جدائی کا غم ہمیں سونے نہیں دیتا۔ میں نے زندگی سے کسی کو نہیں نکالا، سب اعتبار کے عدسے میں مارے گئے۔ میرے حالات چاہے جو بھی تھے، تیرے خاطر کبھی کمی رکھی، ہم نے تجھ کو بھلانے کے خاطر کیسے کیسے اسے دوستی رکھی۔ میرا برباد ہونا بنتا تھا، میرا برباد ہونا بنتا تھا، سب سے پہلے تیری خوشی رکھی۔ ہزار بار کہا ہے کہ پیار ہے تم سے، ہزار بار کہا ہے کہ پیار ہے تم سے، جو تم پہ ہوتا نہیں کچھ اثر تو کیا کیجیے۔ سب کچھ مل گیا تم سے پیار کر کے، بس کچھ رہ گیا تو وہ تم ہی تھے۔ In English we say, please come back, I need you. But in Urdu we say, ناراض ہوں خود سے بیزار ہوں سب سے، ناراض ہوں خود سے بیزار ہوں سب سے، جاتا ہوں لوٹ کے نہ آؤگے تم اب، پھر بھی دیکھو انتظار ہے کب سے۔ وہ جیسے چھوڑ گیا تھا مجھے اسے بھی کبھی، خدا کرے کہ کوئی چھوڑ دے خدا نہ کرے۔ مٹا سکے نہیں جان تجھے لٹا سکے۔ کبھی فرصت ملے تمہیں تو اتنا ضرور بتانا کہ وہ کون سی محبت تھی جو ہم تمہیں نہ دے سکے۔ یہی کہہ دیتے ہیں اب تجھ سے بچھڑ کر خوش ہیں، اور کچھ اس کے سوا بھی تو نہیں کہہ سکتے۔ ساری دنیا میں جو ایک شخص چنا تھا تو تھا، اب تجھے خود ہی برا بھی تو نہیں کہہ سکتے۔ مجھے کہاں فرصت میں موسم سہانا دیکھوں، مجھے کہاں فرصت میں موسم سہانا دیکھوں، میں آپ کی یاد سے نکلوں تو زمانہ دیکھوں۔ دل دھڑکنے کا سبب یاد آیا، وہ تیری یاد تھی اب یاد آیا، آج مشکل تھا سنبھلنا ہے دوست، تو مصیبت میں عجب یاد آیا، دن گزرا تھا بڑی مشکل سے، پھر تیرا وعدہ شب یاد آیا، حال دل ہم بھی سناتے لیکن جب وہ رخصت ہوا تب یاد آیا، بیٹھ کر سایہ گل میں ناصر ہم بہت روئے جب وہ یاد آیا۔ میں جو گرتے گرتے سنبھل گیا، میں جو گرتے گرتے سنبھل گیا، یا اللہ وہ تو ہی تھا، میں سمجھ گیا۔ تیری معصوم نگاہوں کے تقدس کی قسم، دل نے تو کیا روح نے بھی تجھے چاہا ہے۔ کم نہیں جشن سے انسان کے لیے سب سے مشکل مرحلہ وہ ہوتا ہے جب اس کا دل کسی چیز کی گواہی دے رہا ہو مگر اس کی زبان خاموش ہو، جب اس کا دماغ چلا چلا کر کسی چیز کی صداقت کا اقرار کر رہا ہو مگر اس کے ہونٹ ساکت ہوں۔ ابھی اگر انسان سے کوئی غلطی ہو جائے
اور اس غلطی کے احساس ہونے پر ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے تو وہ معاف کر دیتا ہے نا. لیکن انسان معاف نہیں کرتا. ہمیں کتنے احساس کیوں نہ ہو جائے اپنی غلطی کا, کتنے اچھے کتنے نیک کیوں نہ بن جائے, انسان معاف نہیں کرتا. میں نے بچوں سے دوستی کر لی, یہ فرشتے گلا نہیں. میں اس کی نظروں میں گرتا تو میرا کیا بنتا, میں اس کی نظروں میں گرتا تو میرا کیا بنتا, جو میری نظروں میں اتنا گرا گئی ہے. کسی اور سے کیا بھی نہیں.